وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل وسلم على نبينا محمد وبارك وسلم وصل عليه أعوذ بالله السميع العليم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا ودائيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا عیوب اور نقائص سے منزہ اور پاکیزہ تمام قسم کی حمد و ثنا اللہ وحدہ لا شریک لہ کے لیے اور درود و سلام شفیع للمذنبین خاتم النبیین رسول کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر۔ قرآن مجید کی جو آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے ابھی تلاوت کی ہے، اللہ تعالیٰ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بعثت کے جو مقاصد ہیں اس آیت کریمہ میں بیان کیے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت کا مقصد کیا ہے۔ حضرات، انسانوں کی رشد و ہدایت کے لیے اللہ تعالیٰ ہر انسان سے بات نہیں کرتا، اور نہ ہی ہم انسانوں کے اندر ایسی قوتیں اور صلاحیتیں ہیں کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کو دیکھ سکیں اور اس کے ساتھ گفت و شنید کر سکیں۔ اس کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ انسانوں میں سے پاکیزہ افراد کا انتخاب کرتا ہے۔ اللہ یستفی من الملائکۃ رسلا ومن الناس، اور پھر ان کو پیامبری سے سرفراز کرتا ہے، نبی رسول بناتا ہے، ان کی تربیت کرتا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو ایسے اوصاف کے ساتھ نوازتا ہے کہ دنیا کے تمام انسان مل کر بھی وہ وصف حاصل نہیں کر سکتے۔ اور یہ جو منصب نبوت اور رسالت ہے، کوئی انتہائی علم والا ہو اور کوئی جاہل ہو، دونوں برابر کے برابر جو ہیں وہ نبی و رسول کو ماننے کے لیے مجبور ہیں۔ نبی اور رسول کو مانے بغیر کوئی شخص جو ہے وہ ہدایت یافتہ نہیں ہو سکتا، اور کوئی شخص اس کی اللہ تبارک و تعالیٰ تک رسائی نہیں ہو سکتی۔ وَمَن يُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ، انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی فرما برداری کرنے والا جو ہے وہ حقیقت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی فرما برداری کرتا ہے۔ اب شیطان جو ہے اس نے اللہ تبارک و تعالیٰ کو کہا تھا وَلَوْ زِلَّنَّهُمْ، میں ان تیرے بندوں کو گمراہ کروں گا،
कुछ लोगों को उसने गुमराह किया और उन्होंने अल्लाह तबारक व तआला के वजूद का इनकार कर दिया। वमा युहलिकुना इल्ला दहर, अल्लाह ताला ने ऐसे बदनसीबों का अपनी किताब कुरान मजीद के अंदर तज़किरा किया। फिर कुछ ऐसे लोग हैं जिन्होंने अंबिया अलैहिस्सलाम का इनकार कर दिया। वमिनहुम उम्मीयूना ला यअलमून अलकिताब इल्ला अमानी, उनकी ख्वाहिशात ही उनकी शरीयत है और अपनी ख्वाहिशात की पैरवी में इंसानों ने वो गंदे करतूत किए हैं कि वो गंदे काम जो हैं वो जानवर भी नहीं करते। अल्लाह ताला ने ऐसे लोगों का तज़किरा भी कुरान मजीद के अंदर किया है। फिर ऐसे लोगों का तज़किरा भी किया है जो तस्लीम तो करते हैं। وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُم بِمُؤْمِنِينَ, تسلیم کرتے ہیں ظاہری طور پر لیکن ان کے دل کے اندر ان کے مفادات ہیں, دنیا ہے, منصب ہے, تو مفادات کی وجہ سے بظاہر مسلمان ہیں لیکن حقیقت और अंदर और बातिन से वो काफिर हैं। ऐसे लोगों को मुनाफिक कहा जाता है। हजरात, शैतान ने अभी भी पीछा नहीं छोड़ा। उसने कहा था वला उज़िल्लन्नहुम, वो हर नेकी के साथ घात लगाए हुए हैं, हर गुनाह को वो मुज़य्यन किए हुए हैं। زَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ فَصَدَّهُمْ عَنِ السَّبِيلِ فَهُمْ لَا يَهْتَدُونَ, اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کہا ہے کہ گناہوں کو مزین کر دیتا ہے اور لوگ جو ہیں لذت والے گناہ کیا جو بے لذت گناہ ہیں وہ بھی کرتے ہیں, ایسے گناہ بھی کرتے ہیں جن کے اندر کوئی لذت نہیں, شیطان نے مزین کر دیا ہے, نیکیوں کو اس نے مشکل بنا دیا ہے۔ اور پھر اس نے کیا کیا ہے, اس نے نیکی کے نام پر لوگوں کو گمراہ کیا ہے۔ عقیدہ یہ عربی زبان کا لفظ ہے, اس کا معنی وہ حد فاصل اور وہ گرا ہے جس کو ہم اپنی زبان میں گھانٹ کہتے ہیں, کہ جو رسی کے ایک حصے کو دوسرے حصے سے جدا کر دیتی ہے۔ عقیدہ کی بنیاد پر ہم بت پرستوں سے جدا ہیں, عقیدہ کی بنیاد پر ہم یہودیوں سے جدا ہیں, عقیدہ کی بنیاد پر ہم نصرانیوں سے جدا ہیں, عقیدہ کی بنیاد پر ہم قادیانیوں سے جدا ہیں۔ اس نے کیا دیکھا کہ یہ امت جو ہے عقیدے پر بڑی مضبوط ہے, اس نے عقیدے کو ختم کرنے کے لیے اس امت کے اندر عقیدت ڈال دی۔ عقیدت, اب عقیدت ایسا مرض ہے, اس عقیدت کے مرض کی وجہ سے لوگوں کا عقیدہ تباہ ہو کے رہ گیا ہے۔ عقیدت کیا ہے؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام, آپ کی شان یہی وجہ ہے, اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ کرام کو کہا تھا لا تترونی, مجھے ایسے نہ بڑھانا جیسے عیسائیوں نے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو بڑھا دیا۔ انا عبداللہ, میں اللہ کا بندہ ہوں اور اللہ کا رسول۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے امت کو تلقین کی میری قبر کو میلہ گاہ نہ بنانا۔ آج امت نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی قبر کو میلہ گاہ بھی بنا لیا ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں شان میں غلو کرتے ہوئے نعوذ باللہ یوں محسوس
करवाया जाता है, बावर करवाया जाता है कि खुदा के पलड़े में वहदत के सिवा कुछ नहीं, जो लेना है मदीने वाले से ले। कि अल्लाह भी नाउज बिल्ला नबी अलैहिस्सलाम का मोहताज है। और ये कहा जाता है मैं तेरा खावा, मैं तेरे गीत गावा या रसूल अल्लाह। मैं इन भाइयों से सवाल करता हूं कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम किसका खाते थे। बड़ा सादा सा सवाल है, क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसके गीत गाते थे? मेरे भाइयों, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम आपने फरमाया इन्नमा अना बशर, मैं बशर हूं। उम्मत ने कहा नहीं, आप नूर मिन नूरिल्लाह हैं। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा वला आलमुल गैबा। ये देखो कैसी फरमा बरदार उम्मत है। और कहते हैं हम आशिक हैं, और हर हर अकीदे की बात पर नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मुखालिफ चल रहे हैं। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं कि मैं बशर हूं, मैं भी भूल जाता हूं, अगर मैं भूल जाऊं तो मुझे याद करवा देना। तो उम्मत ने क्या कहा, नहीं या रसूल अल्लाह आप नूर हैं। नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मैं पोशीदा चीजों को जानने वाला नहीं। नहीं या रसूल अल्लाह, आप तो आलिमुल गैब हैं, सारी पोशीदा चीजों को आप जानते हैं। अल्लाह के नबी अगर मक्का में हैं, मदीना नहीं है। आप अगर हर जगह होते तो बीवियों की जो बारियां मुकर्रर की हुई थी इसकी जरूरत क्या थी, हिजरत करने की जरूरत क्या थी, हुनैन में जाने की जरूरत क्या थी, तबूक के गर्मी के शिद्दत गर्मी सफर करने की जरूरत क्या थी, आप हर जगह। अच्छा, नबी अलैहिस्सलाम की सीरत बताती है कि आप जहां हैं वहां हैं। आपकी नबुव्वत और रिसालत पूरी रूए जमीन पर है। हमने नबुव्वत और रिसालत और उसकी तालीमात को तो कबूल नहीं किया, लेकिन हमारा ये अकीदा है कि नबी अलैहिस्सलाम हर जगह हैं। और फिर इसमें हम इतना आगे बढ़ गए कि 6-6 फुट का जो पांव है जी, गरीब के घर में नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का पांव लग गया है और लोग जो हैं धड़ाधड़ देखने के लिए। मेरे भाइयों दोस्तों, ये वाकयात किसी से भी पोशीदा नहीं है। ये मैंने जो चंद मिसालें दी हैं, इन मिसालें जो है ना, उनके देने का मकसद ये है कि एक अकीदा है और एक अकीदत है। अकीदत इसकी बुनियाद पर हमने अपने अकीदे की तबाही फेर के रख दी। अब नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बेइज्जत का मकसद क्या है, जरा इस बात पे गौर कीजिए। ये जो आज हमारे भाई उछलते हैं, अगर इस दिन का ताल्लुक पैसों के साथ न हो, अल्लाह की कसम है कोई भी इसका एहतमाम ना करे। वो बिदत अपनी मौत खुद मर जाती है जिस बिदत का ताल्लुक पैसों के साथ ना हो, रूहें बख्शाने के साथ ना हो। अल्लाह ने कुरान मजीद में कहा है इन कसीरम मिनल अहबारी वर्रुहबानी लयाकुलून अम्वालन नासी बिल बातिल। फरमाया बड़े सारे मौलवी सूफी दरवेश लोगों का जो माल है ना, वो ना हक खाते हैं, उनकी जेबों पे डकैतियां मारते हैं मजहब के नाम पर, जन्नत के नाम पर। अब आप देखिए रमजान के आखिरी अशरे की ताक रातों का कोई एहतमाम नहीं, लेकिन 15 शाबान का एहतमाम है बड़े जोर शोर के साथ। क्यों? रूहें बख्शाने का ताल्लुक इसके साथ जोड़ा गया है और पैसे का ताल्लुक इसके साथ जोड़ा गया है। हजरात अरफा के रोजे का कोई लोगों के अंदर एहतमाम नहीं, आशूरा के रोजे का कोई एहतमाम नहीं, बल्कि सबीलें लगाई जाती हैं।
نبی علیہ الصلوۃ والسلام اور صحابہ کرام روزے رکھتے، اور ہم ایسی امت ہیں کہ اس دن ہم سبیلے لگاتے ہیں. آپ اندازہ کر لیں. لیکن میرے بھائیو دوستو، یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی جو ولادت ہے، اس ولادت کی مناسبت سے جنت کے ٹکٹ تقسیم کیے جا رہے ہیں. آپ نماز نہ پڑھیں، آپ بجلی چوری کریں، آپ سود کھائیں، شراب پیئیں، زنا کریں، کھلی چھٹی ہے آپ کو. ہاں آپ جو ہیں وہ اس دن کو سیلیبریٹ کریں، جنت آپ کی. کیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بعثت کا مقصد یہ ہے؟ یہ مسلمانوں کا ملک ہے، ہم جو مولوی لوگ ہیں فقیر سے لے کر بادشاہ ہم سے ملتے جلتے رہتے ہیں، نمازیں پڑھتے ہیں، اپنے گھر کے مسائل ہمارے ساتھ شیئر کرتے ہیں، ہم سے مشورے لیتے ہیں، ہم ان کی خوشیاں غمیاں اس میں شامل ہوتے ہیں، بیٹیوں کے نکاح پڑھاتے ہیں، بزرگوں کے جنازے پڑھاتے ہیں. پاکستان میں شراب سب سے زیادہ کس موسم میں مہنگی ہوتی ہے؟ ربیع الاول کے اندر مہنگی ہوتی ہے. آپ اندازہ کر لیں. سب سے زیادہ زنا، فحاشی، عورتوں کے جسم فروشی کا کاروبار سب سے زیادہ جو ہے وہ ربیع الاول میں ہوتا ہے. سبب کیا ہے؟ سبب یہ ہے کہ شیطان نے ہمیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بعثت کا جو مقصد تھا اسے دور کر. اسلام کے اندر کوئی ایسی عبادت اور محبت ہے ہی نہیں کہ جو سڑکوں سے شروع ہو سڑکوں پر ختم ہو جائے. اسلام کے اندر کوئی ایسی نیکی نہیں ہے کہ آپ کسی مسلمان کو روک کر کہیں چندہ دو اور اس کو اپنی جان کے لالے پڑ جائیں اور وہ ڈرتا ہوا جان بچاتے ہوئے چندہ دے کر وہاں سے جائے. اب دیکھو شیطان جو ہے نا، نبی علیہ السلام نے فرمایا ہر بدعت ضلالت ہے، گمراہی ہے. اچھا پہلے تو وہ نا بدعت حسنہ پر لے کر آتا ہے کہ دیکھو نبی علیہ السلام دنیا میں آئے، سونا آیا، گلیاں بازار سج گئے. تو نبی علیہ السلام کے آنے کی ہم خوشی کر رہے ہیں. اب ذرا غور کیجئے یہ عمل کن کا ہے؟ کافر فادرز ڈے، مدرز ڈے، لیبرز ڈے، کافر ولادت یسوع مسیح کا جشن. اسلام کیا کہتا ہے؟ ہر دن، ہر رات اور ہر دن رات کا ہر لمحہ ماں کا، باپ کا، اور ہر دن، ہر رات، ہر لمحہ اللہ کے نبی کا. آپ ایک دن کی خوشی کی بات کرتے ہیں، ہمارا عقیدہ یہ ہے ایک لمحہ بھی اگر کسی مسلمان کے دل میں رسول اللہ کی ولادت اور آمد کی خوشی نہ ہو، اللہ کی قسم ہے پکا کافر. آپ ایک دن کی بات کرتے ہیں نا، ہم کہتے ہیں ایک لمحہ بھی آمد اور ولادت اس کے بغیر کسی بھی مسلمان کا ایک لمحہ بھی نہیں ہو سکتا. لیکن جس چیز کی نسبت رسول اللہ کی طرف کرنا ہوگی، ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ کیا وہ کام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے. بڑی ساری احادیث ہیں کہ جس میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی بعثت کا مقصد بتایا ہے. پہلی حدیث فرمایا بعثتُ بالحنیفیتِ سمحا، فرمایا اللہ تبارک و تعالی نے مجھے با کمال دین دے کر بھیجا ہے. نبی علیہ السلام نے فرمایا بعثتُ لأتمم مکارم الاخلاقی، مجھے رب نے بھیجا ہے میں جا کر
لوگوں کے اخلاق سنواروں، ان کو اخلاق کی تعلیم دوں، اور دنیا کے اندر کوئی اخلاق کا ایسا شعبہ نہیں ہے جس میں نبی علیہ السلام نے اس امت کی رہنمائی نہ کی ہو۔ سبحان اللہ، فرمایا بعثتُ انما بعثتُ رحما، اللہ نے مجھے رحمت بنا کر بھیجا ہے، مجھے مشقت بنا کر نہیں بھیجا، اللہ نے مجھے استاد بنا کر بھیجا ہے، میں تمہارے باپ کی جگہ پر ہوں۔ انما بعثتُ معلما، آپ کی بعثت کا مقصد، فرمایا بعثتُ انا وسا کہا قینی، مجھے اور قیامت کو اس طرح بھیجا گیا ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد قیامت آ سکتی ہے، کوئی اور نبی رسول پیدا نہیں ہو سکتا، اور اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس حدیث کا مقصد کیا ہے کہ میرا امتی جو ہے اس کو اپنی زندگی میں اپنے مرنے کی اور اپنی قیامت کی فکر ہونی چاہیے۔ اچھا جی، وہ کرتا کیا ہے، سنتے جائیں۔ وہ کہتا ہے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی ولادت جو ہے نا، ولادت گاہ مکے کا جو جغرافیہ ہے، پہاڑیاں بناؤ۔ اچھا جی، پہاڑیاں بناتے ہیں، بنانے والے کی جو نیت ہے وہ اچھی ہے، اپنے نبی کی محبت میں لگا ہے، ہم اس کے اخلاص پر کوئی حملہ نہیں کرتے، اسے جو دین بتایا گیا ہے وہ وہی کر رہا ہے۔ لیکن میں بنانے والے سے سوال کرتا ہوں کہ کیا آپ اپنے والد محترم کی جائے ولادت کو کسی گٹر پر، کسی نالی پر، کسی گلی میں بنانے کے لیے تیار ہیں؟ اتنی عقل تو آپ میں بھی ہونی چاہیے۔ اگر آپ کے علماء نے آپ کو بتایا ہے، پہاڑیاں بنانے کی ترغیب دی ہے، اس کی حوصلہ افزائی کی ہے، اللہ تعالیٰ نے تمہیں اتنی تو عقل دی ہے کہ دنیا میں محبت جو فطرتی ہے وہ والدین سے ہے، کیا کسی بندے نے اپنی ماں کی جائے ولادت کا نقشہ کبھی کسی گلی میں بنایا؟ ایک مثال دے دیں حضرات، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی جائے ولادت صرف یہیں پر بس نہیں، گنبد خضرا کے جو ماڈل ہیں وہ کہاں پر بنائے جاتے ہیں؟ مسجد نبوی کے دروازے، گنبد خضرا کے ماڈل، مسجد حرام اور خانہ کعبہ جو بیت اللہ ہے، اس کے جو ماڈل ہیں عقیدت محبت کی بنیاد پر، گلیوں، بازاروں، چونکوں، چراہوں، نالیوں، گٹروں پر بنائے جاتے ہیں۔ اچھا، پھر توڑتے کیوں ہوں، مٹاتے کیوں، جب اس چیز کی نسبت رسول اللہ کی طرف ہے، کس نے تمہیں اختیار دیا ہے کہ اگلے دن ان چیزوں کو توڑو اور پھر ان کو کوڑے دان میں پھینک دو، روڑیوں پر پھینک دو؟ یہ ہے وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بات، کل بدعت ضلالہ وکل ضلالۃ فی النار، ہر بدعت اس کا آغاز اچھا ہی کیوں نہ ہو، اللہ کی قسم ہے اس کا انجام برا ضرور ہوتا ہے۔ اب نبی علیہ الصلوۃ والسلام آئے، آپ کی آمد کا پہلا مقصد ہے اللہ تعالیٰ کا تعارف۔ کس کا تعارف؟ بولیے، اللہ کا تعارف۔ اب اللہ تبارک و تعالیٰ کا تعارف کیا یہ علماء کرواتے؟ ہمارا سلیبس، ہمارا گھریلو نظام، میں نے بڑے بڑے اہل حدیث اور اہل سنت ایسے لوگوں کو تعویذوں کی جگڑ کے اندر دیکھا ہے، تعویذ پرستی کرتے، شخصیت پرستی کرتے دیکھا ہے۔ یہ پاکستان جو ہے لا الہ الا اللہ کے نام پر بنا ہے، یہ جامعہ کے دروازے سے لے کر شہر کے دروازے تک آپ کو کئی جھوٹے معبود اور رب نظر آئیں گے، جن کا یہ دعویٰ ہے کہ وہ ایک ہی رات کے اندر کیا سے کیا کر دیں۔ بڑے بنگالی باوے ہیں، بڑے نجومی ہیں، بڑے فال نکالنے والے ہیں، اور یہ ساری شان جو ہے میرے رب کی ہے، اور رب کی ذات اور اس کی صفات اس
کائنات میں اس کا کوئی ڈسٹریبیوٹر نہیں ہے. اس نے تو اپنے نبیوں کو بھی یہ وصف عطا نہیں کی. قرآن مجید میں ہے کہ دو نبی جو ہیں بوڑھے ہو گئے, بال سفید ہو گئے. اب یہ دونوں اولاد کس سے مانگ رہے ہیں؟ اللہ سے. حضرات یہی پرپس نہیں ہے. راتوں رات امیر ہونے کے لیے لوگ گائیوں کی پرستش و پوجا کرتے ہیں, گندے گٹر کے پانیوں کے اندر جا کر نہاتے ہیں اور ایسی ایسی حرکتیں کرتے ہیں. عدد کی پرستش اور پوجا کی جاتی ہے. بڑے سارے جو ڈیجٹ ہیں وہ اپنی گاڑیوں پر لکھے جاتے ہیں, 381 یہ مرشد کی کوٹھی کا نمبر ہے. اچھا جی, گندے پانی پینے والے گائے, ہم مسلمان ہیں, ہندو بھی گائے کی پرستش کرتا ہے اور ہمارے ہاں بھی گائے کی پرستش و پوجا ہوتی ہے کہ اس کے گلے کے اندر گتھلی ہے بابا جی دی گاں ہے جی, ریڑیاں چٹ کر دی پئی ہے, تباہیاں پھیر دی پئی ہے. اللہ کی قسم ہے اگر رسول اللہ کا کوئی ایسا جانور ہوتا, اللہ کے نبی اسے ایسے جانور کی گردن اپنے ہاتھ سے کاٹ کے رکھ دیتے کہ جو جانور امت کا نقصان کرتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو اپنے کسی پیارے ساتھی کو ایسے کرنے کی اجازت نہیں دی. میرے بھائیوں دوستوں, آپ دیکھیں کہ یہ جو قوم ہے یہ حرفوں کی پرستش و پوجا کرتی ہے. کیسے؟ کہتے ہیں سید کی سین کو بھی سلام ہے اور سید کی سین کی بھی پوجا ہو رہی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت کا مقصد جو ہے وہ رب کا تعارف ہے اور یہاں رب کے تعارف پر ہی مٹی ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے, اس کو چھپانے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور بیٹیوں کا کیا نظریہ ہے؟ فلانے بابا جی جو ہے نا وہ بیٹا دیتے ہیں, یہ راہ والی کوئی دور نہیں ہے. جب مرضی آپ یوٹیوب پر سوشل میڈیا کے ذریعہ خبر سن سکتے ہیں کہ ایک بدماش نے جو بظاہر پیر تھا 300 عورتوں کے ساتھ زنا کی اور اس کی ویڈیو بنائی اور وہ ساری بیٹے لینے گئی تھی. تو آپ ظلم دیکھیں, اس قوم کو ناچنے پر لگا کر, شراب پر لگا کر, ڈھول پر لگا کر, دمال پر لگا کر, جھنڈیوں پر لگا کر, حلوے پر لگا کر, پیسوں کی تقسیم پر لگا کر اللہ کے نبی کا جو مقصد تھا دنیا میں آنے کا ملیا میٹ کر کے لو جی. اور اس قوم پر ڈر ہے کس کا؟ جادو کا. میں بڑے افسوس سے کہہ رہا ہوں, ہمارے جو اہل حدیث بھائی ہیں نا, جو پڑھے لکھے اہل سنت ہیں, پروفیسر بھی, ماسٹر بھی, وکیل بھی اور ڈاکٹر بھی پیچھے نہیں ہیں, وہ بھی آتے ہیں. مینوں پتہ نہیں کسے کچھ کر دیتا ہے. یہ جو جملہ ہے نا, مینوں کسے کچھ کر دیتا ہے, ہن لوگ اس جملے دی بندگی کر دیتے ہیں. اللہ نے کہا لا تعبد الشیطان, شیطان کی بندگی نہیں کر. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بعثت کا مقصد, آپ کی بعثت کا مقصد, یقین جانو اے بعض جڑے مولوی نے نا وہ اس طرح جویں تھانے دار نے, جے انہاں دیاں جیباں چ مال ہے تے تسی مسلمان تے جنتی ہو, تے جے انہاں دیاں جیباں چ مال نہیں تے انہاں والوں تسی جہنم دے تھلڑے طبقے طور جو, انہاں نوں بھی کوئی پرواہ نہیں. کیسے؟ اچھا جی, ہونا تو یہ چاہیے کہ بھائی نبی علیہ الصلوۃ والسلام آئے, سارے علماء کہیں اج مولویاں دے گھر حلوے پکن گے, بوٹیاں پکن گیاں, تے اسی شہر دے فقیراں نوں تقسیم کران گے. اور یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا گھرانہ ہے, آپ کے گھر میں کھانا پک کر فقراء میں تقسیم ہوتا تھا. سبحان اللہ, ایک مانگنے والی عورت نبی علیہ السلام کے دروازے پر آ گئی, گھر میں کچھ نہیں تھا. نبی علیہ السلام نے اپنے اہل خانہ کی تربیت کی تھی, کوئی مانگنے والا آئے محمد الرسول اللہ کے دروازے سے خالی واپس نہیں جانا چاہیے,
खजूर पड़ी हुई थी, एक खजूर। अल्लाह के नबी भी भूखे हैं, सैयद आयशा भी भूखी, मांगने वाली औरत आई, उन्होंने खजूर उसको दे। अच्छा सुभान अल्लाह, हमारे जैसा कोई मौलवी होता तो उन्होंने टोरे नो। सैयद आयशा कहती हैं या रसूल अल्लाह, उस औरत ने खजूर आदि की, उसका एक टुकड़ा एक बेटी को दे दिया, एक दूसरी को दे दिया, और जो एक टुकड़ा उसके पास था ना वो ऐसे खाने लगी तो उसकी बेटियों ने ऐसे उसके मुंह की तरफ देखा, माँ थी ना, उसने खुद नहीं खाया, वो भी दो टुकड़े करके उन बच्चियों को खिला दिया। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया जन्नती औरत है, अगर रसूलल्लाह की बेइज्जत के मकसद पे अमल करना है तो चाहिए तो ये ना कि हम उलमा पकाएंगे और आप खाएंगे, पर नहीं, आप देंगे तुसी पैदा हो के भी सानू देना है, तुसा जवान हो के व्याह ते भी सानू देना है, तुसी मर भी जाओ सानू देना है, मरण तो तीजे दिन बाद भी सानू देना है, फिर दसवें दिन बाद भी हमें, फिर चालीसवें पर भी हमें, इतने दिनों में कोई और मर जाएगा, फिर शशमाई के बाद भी हमें, फिर परसी पर भी हमें, फिर शबरात पर भी हमें। या इलाही ये तेरे सादा लो बंदे किधर जाएं, है दरवेशी भी है यारी है सुल्तानी भी है। कुछ ये हुक्मरानों के सताए हुए हैं, जरनैलों के, सियासतदानों के, तो कुछ सानू मौलवी लको पै गए, ऐसे कितने टुर जाए। ये कौम की हालत कर दी है, और ये सब कुछ किस पर हो रहा है, और फिर साथ डराते हैं सिवाए इबलीस के जहां में सभी खुशियां मना रहे हैं। बंदा आंदा है भाई सारा कुछ ले लो, जान भी ले लो, मैनू इबलीस तो ना बनाओ। अजीब हालत है। सुभान अल्लाह, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेइज्जत का मकसद अगर आलम दीन ने बताया होता, वला तकरबुल ज़िना वला तकरबुल फवाहिशा, तो गुजरांवाला जैसे मजहबी शहर के अंदर होटलों में रबीउल अव्वल के अंदर ये जो ब्रांड है, ये केएफसी और मैकडोनल्ड है, इनके अंदर बुकिंग शार्ट में हो जाती कि अजनबी लड़की और लड़का जो है वो इख्तलात कर रहे हैं, गुनाह कर रहे हैं, क्योंकि हम ईद सेलिब्रेट कर रहे हैं, ईदों की ईद सेलिब्रेट कर रहे हैं। नबी अलैहिस्सलाम की बेइज्जत का मकसद शर्म, हया, पर्दा, फवाहिश से दूरी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेइज्जत का मकसद क्या है? इन्नमल खम्र वल मैसिर वल अनसाब वल अज़लाम रिजसुम मिन अमल शैतान। मीडिया और ये ताजिर मौत के सौदागर बच्चों को आयस पिलाते हैं, और उस आयस के नशे में जिना, फवाहिश और फिर मौत, जवान जवान बच्चे जो हैं वो अपने कमरों में मुर्दा पाए जाते हैं, अपनी गाड़ियों में मुर्दा पाए जाते हैं। नबी अलैहिस्सलाम की बेइज्जत का मकसद, और आपने बड़ी प्यारी मिसाल दी है, फरमाया अल्लाहु अकबर। अल्लाह की कसम है बाप की शान किसी ने समझनी हो वो इस हदीस से समझ जाता है, और अल्लाह के नबी की मोहब्बत किसी ने समझनी हो तो वो भी इस हदीस से समझ जाता है। फरमाया मैं तुम्हारे बाप की जगह पर, और फरमाया मैं तुम्हारे कमर से ऐठूं लको, मैं तुम्हारे कमर से पकड़ पकड़ कर तुम्हें आग से रोक रहा हूं, और तुम आग में छलांगे लगाने की कोशिश कर रहे। रसूलुल्लाह यहां से पकड़कर रोक रहे। अच्छा, हमने मौलवियों ने बताया होता रस्ते नहीं रोकने, हमने बताया होता माशी नुकसान नहीं करना, हमने बताया होता पैगाम नबूत और रिसालत है फवाहिश के करीब नहीं जाना, हमने बताया होता नशावर चीजों का इस्तेमाल नहीं करना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेइज्जत का मकसद, मक्का गए हैं, मक्के वाले ना बड़े डरे हुए थे, पता नहीं क्या बनेगा,
سبحان اللہ، بڑے بڑے جو جنگجو ہیں نا کافر، وہ بھی حیران رہ گئے کہ دنیا میں ایسا فاتح ہے، اتنی تکلیفیں اور نقصان کیے ہیں مکہ والوں نے، لیکن جب داخل ہوئے ہیں ایک پتہ بھی نہیں توڑا. میں نے گزشتہ خطبہ جمعہ کے اندر قدر تفصیل سے آپ کو یہ بات بتا چکا ہوں، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ نے فرمایا فلاں بن فلاں کدھر ہے؟ میرے چچا نے تم لوگوں کو پیسے دیے تھے، سود لینا تھا، جاؤ آج محمد الرسول اللہ اعلان کرتے ہیں، اس ساری جہالت کو میں نے اپنے پاؤں کے تلے دفن کر دیا۔ اج مولوی جڑے نا سود لیندے تے دیندے پھردے نے، بلکہ یہ جتنے احترام کے الفاظ ہیں نا، ڈبل شاہ، اب ڈبل بھی اور ساتھ شاہ بھی، اور شاہ لفظ کی پوجا کرتے ہیں، دنیاوی مفاد کے لیے اس لفظ کو اپنے کاروبار کے ساتھ لگا لیا۔ اور میں نے یہ کئی دفعہ آپ کو بات بتائی ہے، یہ جتنے بھی بسم اللہ، ماشاء اللہ، سبحان اللہ، یہ سب انا للہ دکانوں کے نام رکھے ہوئے ہیں، باہر بورڈ پر لکھا ہوا ہے الحاج، حاج تو نے کیا ہے، عبادت چھپانے کی ضرورت ہے، جو کاروبار میں عبادت کو لے کر آتا ہے وہ ڈاکو ہوتا ہے، لوگوں کی جیبوں کو کترنے کے لیے مذہبی سلوگن جو ہے وہ استعمال کرتا ہے۔ تو یہ اہل سنہ والجماع، حنفی، بریلوی، یہ ہمارے بھائی ہیں، ہم نعوذ باللہ اللہ کی پناہ طلب کرتے ہیں کہ ہم ان کے بارے میں کوئی ایسا کلمہ کہیں جو ان کو تکلیف دے، کہ ہم کہیں جی تسی جہنمی ہو، ہمارے تو پیغمبر رئیس ہے، امت جنت میں جائے۔ مولویوں کو آج میں نہیں مخاطب کر رہا، لیکن اپنے بھائیوں کو، تمہارے دل کو کھٹکھٹا رہا ہوں۔ علماء کے بارے میں کبھی کبھی بات ہوتی ہے، گلا تو گھوڑ دیا تیرا اہل مدرسہ نے، بتا کہاں سے آئے صدا لا الہ الا اللہ۔ اگر پیغمبر کی بعثت کا جو مقصد ہے وہ آج آپ کے پیشے نظر ہوتا، بجلی چوری دی تے میلاد نبی پاک دا ایک کام نہ ہوگا۔ اے جس لئے موسم لگنا ہے نا، کئی عاشقاں دے اتے چوری دے پرچے ہو جانے، بھائی ڈائریکٹ کنڈا پا کے انہوں نے میلاد دی مجلس کرائی، کس طرف چلے گئے؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام، آپ دنیا میں توحید، اخلاق، انسانوں کی رشت و ہدایت، محبت، پیار، حقوق و فرائض، ادب و آداب، نبی علیہ السلام آئے ہیں نا، آپ کے آنے کی خوشی ہے، نوجوان نسل کو بتائیں کہ ماں باپ آپ کی زندگی کا ایسا حصہ ہیں، ان کے بغیر نہ دنیا کامیاب ہے نہ آخرت بہتر، اللہ کی رضا ان کی رضا میں۔ تو میرے بھائیو دوستو، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت کا مقصد طہارت، پاکیزگی، عفت، پاک دامنی، صدق مقال، حسن اخلاق، اچھا کردار، یہ آپ کی سیرت ہے، بیان کرو سیرت النبی، بیان 12 مہینے بیان کرو، 24 گھنٹے بیان کرو، لیکن آپ دیکھیں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت ایک مہینہ ہو اور اس مہینے میں سب سے زیادہ شراب پی جائے، مہنگی ہو، سب سے زیادہ جسم فروشی ہو، تو یہ ہم مسلمانوں کے لیے ڈوب مرنے کا مقام ہے۔ تو آپ کی بعثت کا مقصد جو ہے وہ مشن، جشن نہیں، آپ کی بعثت کا مقصد آپ کی سیرت کو بیان کرنا اور اپنانا ہے، حلوے کھانا نہیں۔ آپ کی بعثت کا مقصد اپنی زندگیوں کو سجانا ہے، گلیوں بازاروں کو سجانا نہیں۔ صحابہ کے دور میں کاغذ بھی تھا، رسیاں بھی تھیں، جھنڈیاں بھی بن سکتی تھیں، لیوی بھی لگ سکتی تھی، آٹا بھی تھا، یہ ساری چیزیں تھیں، اللہ کے لیے اس کو سمجھیں۔ آج امت مسلمہ جس ذلت کے کار کے اندر ہے، تین طبقوں نے، پاکستانی قوم کا نہیں، دنیا کے مسلمانوں کا تین طبقوں نے بیڑا غرق کیا ہے۔ آخری بات،
هل افسد الدين الا الملوك واحبار سوء ورهبانها. تین طبقوں نے پاکستانی قوم سمیت پوری امت مسلمہ کا بیڑا غرق کیا ہے. ایک ہمارے حکمران پیر, لکھ لکھ مرید ہیں, ہزاروں مرید ہیں, ایک بھی کام دہ نہیں. اور پھر علماء سو, ہم مولوی لوگ اپنے آپ کو نکال کر نہیں, من حیث الجماع اور قوم, ہم مولوی لوگ جو ہیں بربادی کے ذمہ دار ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ ہمیں نبی علیہ السلام کی سیرت کو سمجھ کر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور آج کے خطبہ کی آخری جو نصیحت ہے, اگر اپنے دلوں کو نرم کرنا چاہتے ہیں تو نبی علیہ السلام کی سیرت کو پڑھا بھی کریں, سنا بھی کریں. سب سے زیادہ مفید عمل ہے, انسان اپنے دل کو نرم کر سکتا ہے. اقول قول